بسم الله الرحمن الرحيم. ایمان مجمل. سامعین کرام، آج ایمان مجمل سیکھیں گے، اور چینل میں اگر آپ نئے آئے ہیں چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، صدقہ جاریہ ہوگا یہ آپ کے لیے، ہم سب کے لیے، جزاک اللہ خیرا. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں ایمان مجمل ترجمے کے ساتھ، تجوید کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور اپنی صفتوں کے ساتھ ہیں، وقبلت اور میں نے قبول کیا جميع احکامی اس کے تمام احکامات کو قبول کیا، اقرار باللسان زبان سے اقرار کرتے ہوئے، اقرار کرنا زبان سے اقرار کرتے ہوئے، وتصدیق بالقلب اور دل سے تصدیق کرتے ہوئے. جی سامعین کرام، یہ ہے ایمان مجمل، اس کو یاد کر لیجئے اچھے طریقے سے، بیسٹ وے سے، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.